وسلم عليه. اسال برار مجير مد حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کھانے کھانے کا بک طواف کرن طواف کرن طواف کرن کوئی چینہ دشمن آ خنجر ہے دشمن اعظم میں موت پر سیدنا و مولانا سلادن دنجینا بها من جميع الاحوال والآبا عمل کرنا توفیق سلادن دنجینا بها من جميع الاحوال والآفات وتغني لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اکسل گایاتی من جمیع الخیراتی فی الحیاتی و بعد الممات یا قاضی الحاجات اللہم یا دافی البلیات یا کافی المهمات اللہم یا منزل البرکات یا شافی الامراض یا حلال المشکلات یا منجی من الافات والبلیات اللہم یا مجیب الدعوات اجب دعواتنا برحمتک یا ارحم الراحمین الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم وقال تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عقیدۃ و احترام شان درود شریف اللهم صل علی سیدنا محمد و علی مبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلاة و سلام علیک یا حبیب اللہ علی آلک و اصحابک یا شفیعنا یوم الجزا مولایا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا كرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأممي يا رب بالمصطفى يا رب بالمصطفى
ربنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم پروان بني گتب کرے سرورا پروان بنی گتب کرے سرورا چاں یا رسول اللہ وات حسب چانے مائی گارے سرورا وات حزب چائنے مائی گار سرورا پروان بنید گتب کر سرورا چائنی عشق اخ مریضا چھس مگن خیرا حضور اس منگن عشق کھارا محبت سامنی یا رسول اللہ اقبال سمن کیا ہو دمن یم منگیو خدایس تی منگیو اطفال آیا مگر یل خدایس عشق نبی منگن آیا یہ جو منگن کل جگا کیا جی آتھیش دولت چھن ایک اس مومنس یہ جو دھونیا ہر کش کے مصطفیٰ سامانیوں اقبال انہوں یہ مس انسان استے عشق رسولی دولت میں لے عشق رسولی بہر و بر خشک و تر کیا سا دنیا اس میں چیزی چیز یا چھ خوشک یا چھ تر بہر و بر گوئی ہو بہر و بر در گوشے دامانیوں جس نبی سند عاشق بنیو عشقچ دولت میں لے کیا دل خولت بنیو عشقچ عشق رسولی دولت میں لے ڈاکٹر صاحب فرماؤن اقبال صاحب بحر بر در گوشے دامان گوشے دامان گو دامن کون گوشے یعنی دامن چھ لونچ مز گونڈے میں سورے دنیا یہ بنیو دنیا ہو بحر بر بادشاہ امیس کو امیر چھو نا امیس کیا ہمیں لیو بڑی بنیو سہری اوہ ون ڈاکٹر اقبال ہے رت کیا منگیو خدایس اطفال آئیت مگر یہ لیے عشق نبی منگیو خدا ہے سر جکا کر مانگ لی عشق نبی آئیت کل جکای تھے جو اوہی چیز میں عرض کرنے چانی عشق کک مریضا چھس منگن خیرات سری دل کھولی دل کھولی محبسا یا رسول اللہ دنی کیوں دا جاؤں شہ جاؤں خدا ہے مگر نجات مگر آخ دو چسو یوزن انسان بڑھن گئے جو رکھو سکو عشق رسول ہوں یا دا جس ملک دا امون سان امامن امام احمد رضا فاضل بریلوی صاحب اعلیٰ حضرت فرمون جان ہے عشق مصطفیٰ محبت سان ونیو سہری سبحان اللہ ایک لڑی دبن جان ہے عشق مصطفیٰ زو کیا دبن یہ مس عشق نبی چھو بے جان چیزا چھو مرد چیزا یہ اس تن پکنتی کھونتی چونتی کیا مرد اصل زندگی چھو عشق رسول کیا فرمون جان ہے عشق مصطفیٰ پدما روز فضو کرے خدا فضو کو بڑھائیں خدا انہیں دکھو دو بڑھائیں خدا پد فرمون جس کو ہو درد کا مزا ہائے ہائے جس کو ہو درد کا مزا درجس چھن مزا مگر عشق رسول کی درجس چھن مزا بڑی بنی محبت سان سمان لائے گئے عشق رسول کی درجس کیا چھو اوے مجھو فرماؤں جس کو ہو درد کا مزا یہ میں نے ہوئی ماں چھوچ مکی آئیس کھمتی آئیس تیمیس کیا بنا مزا ماں چھو کیا میں کنچو ہوا زہری یہ میں نے ماں چھی اوچ نہ ماں چھا زا امیز دن وچھو ماں چھو آریا مدرنی اوٹ لے جیزا امیز کیا تیری فکر کچھ نہیں یہ دے پر یہ میں اس نے عشق رسول کی لذت ہی محسوس گئی
أمس كيا ونو عشق رسول الله تتو مزاس أبوي ون سوين علم دار دمون لالج قدر دونغل زاني ما كيش بش ٹھیک بش وين عشن عشن يه لالج قدر دونغل زاني پشکو زاني ست پیڑ وات شمحج قدر شمحج قدر پوپر زاني مشکو زاني پوپر انگات علم دار ون اس پن زبان من دمون لا امي شمحج قدر چه كمس پروان مچ کیا پتا چھ پوپر ان گات کیا چھ مچ چھن پتا پوپر کیا چھ آت شماس اندین نچن تا دازن یہ کیا چھ پان زالن یہاں چھن کمیس پتا یہ میس نم مچ پائی ایم سی زن ونوشی پوپر کیا چھ آت اندین نچن ایمیس حکم یہ کیا صحیح جواب دیتا یہ چھ پوپر سی پرسن یہ چھ پوپر سی پرسن یہ چھ پروان سی پرسن اوہ مجھو کرو مارے عشق رسول اس چھ لذت ایمیس انسان سے حاصل گئے ایک بڑا آلات جس کو ہو درد کا مزا ایمیس ایک اس عشق رسول کی دگی ہو مزا چھمی ایمیس ایک اس تھی ایمیس ایک اس تھی عشق رسول کی دگی ہو دائیو کیا چھمی آلات نتما چھو دو جس مزا مگر آلہ حضرت دبن آپ دو دا چھو تو آچھو مزا مگر یہ گئے حیران کی ایک اس انسان دو جس چھا مزا اوے مجھو دبن یمس نے یہ لذتی میلے تم اس کا تیر فکری عشق رسول اس تیچھ داگ داد داگ کیا چھو ایمیس چھو دنی کی ہو داگ جائے میدھیان ہے ایمیس چھو پدا چوٹ لوگ داگ لے اڑی پھوڑ باقی چیز اتوال داگ مگر عشق رسول اس داگ چھو دنی ہی کیا دادین چھو انسان دبن میں گو سب بالوں کو نہیں پڑھ مگر آلہ حضرت دبن جس کو ہو درد کا مزا یمس عشق رسول چھ داگی ہو مزا حاصل نازے دوا اٹھائے کیوں ایشن دوا ہوئی پر ناز بردیری تولن ایشن دوا ساڑنا بلکہ ایشن روز فضو کرے دو خود بڑے ان میں اللہ تعالیٰ آیا تل کری اس نے دل کھولی دار نبض جان چانی عشق اک مریضا چھس مگن اگر تو ایدی اطفال آئی ہو رسولی کریم چھو اس وچھن سائر نہیں میں بھی ہو یاد یہ تر جلدی میں پڑھنا آتا ایم پت کر با آئی تس ملک زدر عرض جاد رود وقت کے ہیں انشاءاللہ ملاقات گو شکر خدا گو اس وقت بار وقت یہ میک نورات اوتر تصور روزہ کے شکر ملاقات کے بارا اللہ تعالیٰ جو توفیق ہے دیرین خواہش واریا نبازن آگ زندیت دیت دیت میں جمعہ خدر پاچ من ویرین مز تیم گئی کنشل حالات باقی چیز معاملات گئی بارا اللہ تعالیٰ نبازن انجام بستی بڑا محبت واجن اس واریا دیرین تحریک سعود اللہ ایک بنیادی ورکر بنیادی ارکان یہ کہ اللہ تعالیٰ تھے یہ ہوتی محبت تو ہوتی محبت برقرار اس بڑائین یہ عشق رسول اس لول اس کری محبت سانی آ رسول اللہ علیہ وسلم میں حضرت وارث کرن اچھو عقیدت نبی پاک شخص نظر تھویت اچھو عقیدت رسولی کریم چھو فیضان مدینہ اسمت بیت اچھ عطا کرن خبر آف پر چھا پاس تو ہی خیر نہیں نبی الحمدللہ لہذا یہ لئے منگنی آو نبی پاکس حضرت ابو حریرہ یہ لئے منگنی آو حضور اس کو بخاری و خدیث منگن کیا دبن یا رسول اللہ ذہنی کمزوری چھے حفظ قوت چھو کمزور یک یاداش تسمن چھو کمزوری ابو حریرہ چون کیا گھرت دبن میرا سن باقی یاد تھا ان کے میں چھو شوک پچھو ستون جس دربار اسمت بیہون تو چھو مدیر تی میٹ کلام فرماون مین چاہت اس چاہنے سارے کتگس میں روز نہیں آگا اللہ دل کھولے بجھو سبحان اللہ مین چاہت اس چاہنے سارے کتگس میں روز نہیں یاد مین مرضی اس چون گسن میں کان چیز مشد گسن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچھا حضور علیہ السلام و فرماؤس نے وہ حریرہ یہ چیز کج گئی مینش ایم خدر کو یہاں تو دنیا بھی علاج کروں یہاں تو کنش ہے سجدہ سمان منگ منگ کریں خدای اس ایسا کچھ بھئی نہیں میرے نبی نے فرمایا فرمیس ابسط رضا ابو حریرہ پننگیت سادر یا پھیکس پیٹ چھے نا یہ ہے بیچھا یا سادر پانس ولید چھے یہ ہے بیچھا مشہور حدیث وارک جہنم مزا ایسی آت دہنی خضر کرن میں یارد یہ حضور اتل پانی دستوار خواس مز یم ترائیں گیت پڑی رت سادر مز انن کیا چھو تراون کیا چھو کسی نے نہیں دیکھا حضور اکر ایک لیٹ دوئے لیٹ فب ابو حریرہ عرفہ تو
رسول وی صادر سبحان اللہ فرمان ابو رائتے میں توج میں واجی پانس حسب معمول مگر قسم خدا سن آج تین تو اس بھی یہ والا مگر یل میں وائی وج وجود اس صادر میں گئے اندر کن سینس میں ٹھنڈک محسوس حضور اترو کیا حضور ان کیا یہ کسی نے نہیں دیکھا یہی ہے حضور کے خزانے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماوان میں اس سینس گئے اندر کی کیا محسوس مگر اللہ کی قسم اج پیار یتائیں حضور و بظاہر پرد کو رویس ما نسیت شیئن ایک لفظ بھی مصطفیٰ کا میں نہیں بولا اوے مجھم کرو مارز اشتی چھو حضور ہنگی بارگاہ ہے مانگ اگر اشتی یہ خارات مانگنے خدرو پانی اتفالا ہو کیا اچھا رہتا دل کھولیت اچھو یقین دیون مول چھتا ہے کہ باقی حضرت یہ مگر دربار چھو تقسیم اک جناب رسول کریم چانی عشق اک مریضا چھس مگن خیرات یا رسول اللہ چانی عشق اک مریضا چھم دلس گمید میں پارے سرورا چھم دلس گمید میں پارے سرورا مرحبا پروان بنید گاتھ بکرے سرورا پروان بنید گاتھ بکرے سرورا چھس گرفتار لول دادین مظلومو چھس گرفتار لول دادین مظلومو ٹاٹ نبی دود مٹ بدن چھوم عشق نورے آہاد و دمت بدن چھوم عشق نارے آبنیو سری دوس پروان بنی گتب کرے اللہ پروان بنی گتب کرے ابو حریرہ سن سکات فائیو یاد یل میں نبیان فرموس ابو حریرہ پسند کیا چھو دنیا ابو بکر صدیق اس پسند کیا چھو دنیا اس میں دبونا نظر الہ وجہ کا اے نبی مجھے دنیا میں کچھ بھی پسند نہیں بس تیرے چہرے کو دیکھنا مجھے پسند ہے بے ونیو اگل شریف پروان بینی گتب کرے جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا